بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تسبیح حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر نماز کے بعد اس طرح اذکار پڑھے تو اس کے گناہ اگرچہ سمندر کی جاں کے برابر ہوں تو بھی بخش دیے جائیں گے۔ اسے تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہا جاتا ہے، وہ یہ ہے: سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 33 بار، الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ 33 بار، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر 34 بار، آخر میں ایک بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔